रब्बा मेरे हाल दा عظیم صوفی شاعر حضرت شاہ حسین المعروف مادھو لال حسین رحمت اللہ علیہ کے عرس کی تیاریاں 431ویں عرس کی تقریبات اور میلہ چراغاں کے سلسلے میں دربار سے ملحقہ علاقوں کی آرائش جاری اور ضلعی انتظامیہ عرس کی تقریبات کے کاموں میں مصروف ہے۔ اس حوالے سے دربار سے ملحقہ سڑک کی مرمت بھی کی گئی۔ دربار پر آئے عقیدت مندوں نے کہا، برصغیر پاک و ہند میں اولیاء نے اسلام کی اشاعت کی، ان کے فیوز و برکات کا سلسلہ آج بھی جاری ہے کہ سرکار ایسی ہے کہ اکبر بادشاہ تک رہی سے چک کے آمدے ہی کونیاں پار آمدے سی، اتھے جڑا بھی آیا اللہ تعالیٰ نے اولیاں مرادہ آسان پوریاں کیتی ہیں۔ لنگر کا بھی وسیع انتظامات ہوتا ہے ماشاءاللہ، ہر سال کی طرح محفل میلاد بھی ہوتی ہے، ادھر چادر پوشی بھی ہوتی ہے، سارا نظام ماشاءاللہ بہتر ہوتا ہے۔ عرس اور میلہ چراغاں کی 3 روزہ تقریبات کا باقاعدہ آغاز 30 مارچ سے ہوگا۔ کیمرامین شہباز حنیف کے ساتھ عمران لطیف، لاہور نیوز۔